वेलकम बैक नाज़रीन, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हैं। आप देख रहे हैं सेट एंटरटेनमेंट पे प्रोग्राम मुस्कुराता रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर फ़ारूक़ी थानवी। मुस्कुराते रहिए, लोगों को मुस्कुराने का मौका देते रहिए। मुस्कुरा रहा है आसमान, रहमतें बरकतें बरसा रहे हैं रहमान। माह मुक़द्दस, माह रमज़ान, माह कुरान। कुरान में अल्लाह का है ये फरमान, यमहक़ुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदक़ात। सदक़ात माल को बढ़ाता और सूद माल को घटा देता है। जो काम करना चाहते हैं उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने साथ पार्टनर बना लीजिए। अगर आप आज एक छोटा सा ठेला बना कर खड़े हैं तो आप उसको कल को दुकान और दुकान से कारखानों तक सफ़र तय हो सकता है। लेकिन तरीक़ा और फ़लसफ़ा दौलत कमाने का नाज़रीन किराम एक ही है कि अल्लाह के साथ तिजारत की जाए, सदक़ात से माल को पाक किया जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी किया जाए। अपने कमाए हुए माल से अपने बीवी बच्चों का हक़ अदा कीजिए, बूढ़े वालिदैन का हक़ अदा कीजिए। बहन भाइयों में कोई कमज़ोर है तो उसका हक़ अदा कीजिए। बहन भाई अमीर हैं तो दावत कीजिए, गरीब हैं तो मदद कीजिए। माँ के रिश्तेदार, बाप के रिश्तेदार, बीवी के रिश्तेदार, इन सब का हक़ आपके ऊपर है। अगर आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माल दिया है और आपको माल नहीं भी दिया तो आप खाना तो खिला ही सकते हैं। खाना नहीं खिला सकते, पानी पिला सकते हैं, एक खजूर सदका कर सकते हैं। सदक़े को अपनी ज़िंदगी का फ़लसफ़ा बना लीजिए, अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लीजिए, अपनी ज़िंदगी के रूटीन को बना लीजिए। आप 10,000 कमाते हैं, 200 अल्लाह के रास्ते में दे दीजिए। 20,000 कमाते हैं, 400 अल्लाह के रास्ते में दे दीजिए। कुछ न कुछ अल्लाह के रास्ते में डालते रहिए, अल्लाह से तिजारत करते रहिए। माल सदक़ात देना सिर्फ़ अमीरों की निशानी नहीं है। गरीब आदमी अपने से नीचे गरीब को, अपने से नीचे मुफलिस को दे सकता है। आप अगर चलते हाथ पैर काम कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, छोटी ही सही लेकिन उससे बेहतर है जो घर में बीमार पड़ा है, नौकरी नहीं कर सकता, किसी के हाथ नहीं, किसी के पैर नहीं, कोई मोहताज है, मरीज़ है, आप उससे बेहतर हैं। 2 पैसे कमाते हैं, 1 पैसा कमाते हैं, उसमें से भी अल्लाह के रास्ते में दीजिए। ये आपको सखी कर देगा, अमीर कर देगा, आपकी परेशानियों को ख़त्म कर देगा। अल्लाह के आगे, उसके रसूल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे सुरखुरू कर देगा। खाना खिलाते रहिए, लोगों का ख्याल रखिए। छोटे छोटी ख्वाहिशात हैं लोगों की, पूरे करते रहिए। न सिर्फ शाबान, रमज़ान, शव्वाल, बल्कि पूरे साल, पूरे महीने, हर हर पल जब आप देखें कि कोई किसी की ज़रूरत आपकी जेब से पूरी हो सकती है, उसको करने की पूरी कोशिश कीजिए और अपने आप को अल्लाह के तवक्कल पे छोड़ दीजिए। जो अल्लाह के तवक्कल पर लोगों की मदद करते हैं फिर अल्लाह उनको ज़िंदगी में कहीं गिरने नहीं देता। नाज़रीन किराम, बड़ी से बड़ी परेशानियाँ, बड़े से बड़े मामलात, बड़े से बड़े मसाइल इस तरह हल हो जाते हैं जैसे दूध से मक्खी को निकाल दिया जाए। नाज़रीन किराम, ये सदक़ात हैं जो लोगों की ज़िंदगी के अंदर आसानियाँ पैदा करता है, अल्लाह को राज़ी करता है, अल्लाह के गज़ब को ठंडा करता है। ज़कात तो आप पर फ़र्ज़ है। उस माल की, जो माल आपने जमा किया है अल्लाह के दिए हुए, उससे ज़कात का सदक़े से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये तो आपने वो फ़ीस पे करनी है जिस तरह क्लब की मेंबरशिप फ़ीस होती है, स्कूल की फ़ीस होती है, ट्यूशन की फ़ीस होती है, गाड़ी का ख़र्चा है, घर का ख़र्चा है, रेंट है। इसी तरह ज़कात आप पर फ़र्ज़ है। हर उस माल का 2.5% जो आपने अल्लाह के दिए हुए पैसे में से जमा कर कर के अपने मालो मता को बढ़ाया है, अपनी जायदादें बनाई हैं, जेवर, सोना, जो कुछ आपने बनाया है। लेकिन सदक़ात की कोई मकदार नहीं, कोई मियाद नहीं। गरीब आदमी, अमीर आदमी, हर आदमी सदक़ात दे, अल्लाह को राज़ी करे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी करे। अपने माल को पाक साफ़ करता रहे, कब्र को ठंडी रखे, अल्लाह के आगे सुरखुरू हो जाए कि या अल्लाह, आपके दिए हुए माल को आप ही अता समझा। अपना इल्म मत समझिए, अपना हुनर मत समझिए, अपनी अक़ल मत समझिए, अपना अमल मत समझिए। बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े अक़ल वाले, इल्म वाले, डिग्रियों वाले बग़ैर पैसे के, बग़ैर उसके रह जाते हैं। और अगर आप कम इल्म के साथ, कम अमल के साथ, कम अक़ल के साथ भी अगर बहुत कुछ लिए चल रहे हैं तो ये सिर्फ़ और सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता है। इसमें आपका कोई हुनर नहीं है, कोई कमाल नहीं है, ये सब मेरे अल्लाह की अता है। उस अता को अता समझिए, ख़ुद को खुदा ना समझिए। अल्लाह के माल को अल्लाह की अमानत समझिए। उस माल को गज़ब करने की मत सोचिए। उस माल के ऊपर अपने आप को उसकी मिल्कियत मत समझिए, क्योंकि अल्लाह चाहता है तो दे देता है, अल्लाह चाहते हैं तो ले लेते हैं। जिससे चाहते हैं देते हैं, जिससे चाहते हैं ले लेते हैं। जिसके पास ज़्यादा माल है वो ये खुश ना हो कि अल्लाह उससे खुश है, अल्लाह उसको भी आज़मा रहे हैं। और जिसके पास माल नहीं है वो अल्लाह से मायूस ना हो, अल्लाह उसको भी आज़मा रहे हैं, उसके सब्र को आज़मा रहे हैं। नाज़रीन किराम, आपका सब्र आज़माया जा रहा है। अगर हमारे आपके पास पैसा कम है तो सब्र आज़माया जा रहा है, और अगर हमारे आपके पास पैसे ज़्यादा हैं
تو ہماری اور آپ کی سخاوت کو آزمایا جا رہا ہے. اپنے مال کو پاک اور صاف رکھیے, اللہ کے ساتھ تجارت کرتے رہیے. دکان, کاروبار, فیکٹریاں, انڈسٹریاں, ٹیکسٹائل, یہ وہ سو کچھ ہے, کم ہے زیادہ ہے, اللہ کے ساتھ رہنا ہے, اللہ کے تعلق کو جوڑ کے رکھنا ہے. صدقات مال کو بڑھا دے گا, آپ کے غموں کو مٹا دے گا. اسی پر بات کرنے کے لیے آج میرے ساتھ پینل پر موجود ہیں مفتی ابو ذر غفاری صاحب. مشکور ہوں, ممنون ہوں, ان کا تشریف لاتے ہیں, بہترین طریقے سے بات کرتے ہیں, دین کو دین کے مطابق سمجھاتے ہیں, قرآن و حدیث کے مطابق سمجھاتے ہیں. جو شخص دین کی بات کو دین کے مطابق سمجھا دے, اللہ کے آگے بھی سرخرو ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع بھی ہے. میری بھی صاف صاف نیت ناظرین کرام یہ ہوتی ہے کہ دین کو دین کی طرح پیش کیا جائے, نہ کہ اس میں کوئی ایسا کمرشلزم ہو, ایسی کوئی بات ہو جو دین سے, دین کے فلسفے سے, محمد کے دین سے ہٹ جائے. اللہ کے حکم سے ہٹ کے کوئی بات نہیں ہونی چاہیے. میری اور میرے پینل کی بھرپور کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اللہ کے دین کو ٹھیک ٹھیک بیان کریں, تاکہ سننے والے تک, پہنچنے والے تک بات ٹھیک ٹھیک پہنچے, کیونکہ دین کو صحیح صحیح پہنچانا بھی ہم پر ایک امانت ہے. میرے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں قابل احترام میرے سر کے تاج مفتی ابو ذر غفاری صاحب. حضرت, آپ نے کہا رشتہ داروں کو حقوق دینے ہیں, رشتہ داروں کو صدقات دینے ہیں. رشتہ داروں سے تو لوگ ملنا نہیں چاہتے, ان کو صدقات کیسے دیں گے؟ آپ نے فرمایا صل من قطعک واعف عمن ظلمک, آپ اس سے جوڑیں جو آپ سے توڑتا ہے. بے شک, میرا تو اپنا زندگی کا اصول بھی یہی ہے بھائی. آپ اس کو معاف کریں جو آپ پہ ظلم کرتا ہے, ظلم کرنے والے کو معاف کریں, اللہ کے حوالے کریں. اور جو آپ کے ساتھ ناتا توڑے آپ اس کے ساتھ جوڑیں. تو تعلق کو جوڑنا ہے, تعلق کوئی آپ سے ٹوٹ, اسی لیے ہی تو قریبی رشتہ داروں کو دینے کا حکم ہے, تاکہ عموماً رشتہ داروں میں دوریاں ہوتی ہیں, تاکہ وہ قریب آئیں, ایک دوسرے سے ملیں, ایک دوسرے کے ساتھ بات کریں. اور اللہ کو ہم اپنے کاروبار میں, اپنے بزنس میں, اپنی تجارت میں شریک بنا لیں, اللہ کو بزنس پارٹنر بنا لیں, 1% کا ہی کیوں نہ. اور اللہ اپنے پارٹنر کو, اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ جو اللہ کو ملاتا ہے, اللہ اس کو کبھی بھی خسارہ میں نہیں رکھ سکتا, اللہ اس کو منافع ہی منافع دے گا. تو ہم اپنے ساتھ اپنی تجارت میں, اپنے کاروبار میں, اپنی فیکٹری میں, اپنی ہر بزنس کے اندر اللہ کو شریک بنا لیں, اور اللہ کو اپنے ساتھ کاروبار میں بزنس پارٹنر بنا لیں. اللہ تعالیٰ بہت برکتیں دیں گے. اسی لیے ہی قریبی رشتہ داروں کو دینے کا حکم ہے. عموماً انسان اپنے کزنز سے نا اختلافات ہوتے ہیں, اختلافات کی وجہ سے بات چیت بند ہو جاتی ہے. بھائی بھائی کا جھگڑا, بہن کا بھائی سے, بھتیجوں سے, یہ ایسے رشتے ہیں. بھانجوں سے رشتہ, حقوق نہیں دیے جاتے. تو یہ ایسے رشتے ہیں, ان کے ساتھ مال خرچ کرنے پہ بہت زیادہ اجر ہے. ان کو دینا سب سے پہلی ترجیح کہا گیا ہے. اور آپ اپنے گھر میں جو خرچ کرتے ہیں وہ آپ کا صدقہ ہے. آپ اپنے گھر میں بہتر فراخ دلی کا مظاہرہ کریں, دسترخوان کو وسیع کریں, اپنی اولاد کے اوپر اچھے سے خرچ کریں. اپنے بھانجے بھتیجے, آپ کے قریبی رشتہ دار, ان کو دینے کی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر فرمایا ہے کہ ان کو ذوی القربى والمساکین وابن السبیل, اور ہم اپنے قریبی رشتہ داروں کو دیں, اور مساکین کو دیں, وابن السبیل, اور مسافروں کو ہم دیں. اور ہم آج کے زمانے میں دیکھیں, مسافر بھی ماشاءاللہ پہنچ ہی جاتے ہیں, ان کے پاس ایسی سہولیات آج کل ہوتی ہیں. یہ اس زمانے کے مسافر تھے جو اونٹوں پہ نکلا کرتے تھے, اور ان کے پاس کھانے پینے کی کوئی سہولت نہیں ہوا کرتی تھی. آج کل تو یہی مصارف رہ گئے ہیں, ایک مسکین ہے, یتیم ہے, اور جو ہے آپ کا قریبی رشتہ دار, آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا رشتہ دار کس حال میں ہے, تو اس کو دینا یہ زیادہ فضیلت ہے. فضیلت تو ہے ناظرین, دل بڑا رکھنا ہے, رشتہ داروں سے ملنا ہے, جو آپ سے نہیں ملتا اس سے آپ نے ملنا ہے, معاف کر کے آگے بڑھیے, اللہ سے اپنی زندگی میں برکتیں سمیٹیے. یہی میرے اور آپ کے لیے زندگی کا فلسفہ ہے. میرے ساتھ موجود ہیں قابل احترام, ہر دل عزیز, دل کے قریب حافظ حامد رضا صاحب. ملتمس ہوں کوئی اچھی سی میری من پسند نعت پڑھ دیں. ماشاء ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے, سنا دیجیے, بہت عرصہ ہو گیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا
نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے سلسلے اللہ، پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے سلسلے اللہ، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے۔ باتیں بھی مدینے کی، راتیں بھی مدینے کی، جینے میں یہ جینا ہے، کیا بات ہے جینے کی۔ عرصہ ہوا طیبہ کی گلیوں سے وہ گزرے تھے، اس وقت بھی گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ میں نے مانا میں نے مانا مانا میں نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، میں نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور جنت مدینے میں موجود ہے۔ تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے، جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے، نہ یہ بات شان سے ہے، نہ یہ بات منظر کی، وہی جاتا ہے مدینے، جسے بلائے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے، مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے۔ بہت ہی بہترین نعتیہ کلام پیش کر رہے تھے جناب حافظ حامد رضا اور ذیقان سکندر صاحب۔ چلتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف، کہیں مت جائیے، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مسکراتا رمضان، میں ہوں آپ کا میزبان مدثر فاروقی تھانوی۔